बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस, मरी रोड, रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं कि आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला अपने हबीब के सदक़े, मौला अली के सदक़े, गाज़ी अब्बास के सदक़े, बीबी ज़ैनब के सदक़े आपको अपनी फैमिलियों समेत खुश व खुर्रम रखे, हंसता बसता रखे, आपको नज़र बस से बचाए, आपको किसी का मुताज ना करे। अल्लाह ताला अपने सिवा किसी का मुताज ना करे। अल्लाह ताला मस्बल असबाब है और अपने गैब के ख़जानों से आपकी माली मदद करे, आपकी परेशानी, तंगदस्ती, गुर्बत से छुटकारा दे, गमों से बचा के रखे और आपकी जायज़ ख्वाहिशात पूरी हों और आपको नज़र बस से बचा के रखे। आपके मुखालफीन, हासदीन जो आपको हंसता बसता नहीं देख सकते, उनके नापाक इरादे जो हैं, इरादों को अल्लाह सुब्हाना ताला अपने हबीब के सदक़े, मौला अली के सदक़े नाकाम बनाए और मुँह की खाएँ और निस्तर नबूद हों। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह कि एक अल मनान रोज़गार ऑफिस ने जो पाकिस्तान भर के बेरोज़गार, अनपढ़, नातजुर्बाकार, हर उम्र के जो अफराद हैं, 17 साल से लेकर 65 साल तक, उनको मुलाजमत देने का सिलसिला जो जारी रखा हुआ है, वो इंतहाई कामयाबी से जारी है। और जब तक सांस है तब तक चांस ही चांस है। पूरे पाकिस्तान से कोई भी मुझे फ़ोन करके भी आ सकता है, बग़ैर फ़ोन किए सुबह 10 से 5 आ सकता है। सबको मुलाजमत मैं जहाँ भी दूँगा। 3 टाइम खाना पीना, यानी कि सुबह का नाश्ता, दिन का खाना, रात का खाना, रिहाइश फ्री होगी। कुछ भाई हज़रात, कोई दोस्त हज़रात ऐसे हैं कि जो मुलाजमत के लिए आते हैं, लेकिन देखें, जहाँ भी मुलाजमत आप करेंगे और आपको वहाँ की शराइत पर, वहाँ पे कानून और कायदों पर सख्ती से अमल करना पड़ेगा। कायद व ज़वाबित होते हैं। अगर आप घर में भी करें इसको, या दफ्तर में करें, कंपनी में करें, फैक्ट्री में करें, तो कायद व ज़वाबित होते हैं ना। देखें, हर चीज़ का एक तरीक़ाकार है, एक प्रोसेस होता है। तो जब आप बाहर के मुल्क में जाते हैं तो आप अप्लाई करते हैं, पहले दरख्वास्त देते हैं, फिर आप को कॉल आती है, फिर आप इंटरव्यू देते हैं, फिर उसके बाद आप अगर पास हो जाते हैं तो उस पर फिर आपका वीज़ा लग जाता है, इमिग्रेशन होती है और जो है मेडिकल होता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। इसके बगैर तो आप बाहर तो नहीं जा सकते। तो पासपोर्ट भी बनाना होता है, तो फिर शनाख्ती कार्ड भी हो, पासपोर्ट भी हो, तो फिर आप एक प्रोसेस के तहत बाहर जाते हैं। ये सारे वो चीज़ें हैं जो शराइत होती हैं, कायद व ज़वाबित होते हैं। हर चीज़ का एक कायद व ज़वाबित है। जंगल का भी एक कानून होता है। तो वो कहते हैं ना, आम लोग कहते हैं कि यार इतनी भी अन्नी नहीं पई कि जंगल का कानून थोड़ा है, ठीक है ना। ये मुहावरा है ना, एक जुमला है। तो जंगल में भी कानून, इसका मतलब है ना, तो जंगल में भी एक कानून होता है, ठीक है। उसी कानून के तहत जंगल का जो है ना, मैं आपको बता देता हूँ कि जंगल का कानून जंगल महकमा जंगलात के अंडर आता है, ठीक है, जिसमें बाकायदा एक पूरे पाकिस्तान में महकमा जंगलात के दफातर हैं, ठीक है। उनका भी एक कानून है कि हर दरख्त की गिनती होती है कि इस जंगल में कितने दरख्त हैं, लेकिन 1 2 3 यानी 1 2 3 4 5 6, 301 से फिर 303 आ जाते हैं, 302 नहीं लिखा जाता। कानून है ना। क्यों? उन महकमा जंगलात का ये कहना है कि जिस दरख्त पे 302 लिख दो वो सूख जाता है, ठीक है। तो इसी तरह एक मैं सहाफ़ी हूँ, मैं बतौर तजर्बा आपको बता दूँ कि मियाँ वाली के कचहरी के अंदर एक दरख्त था, तो वो बेरी का दरख्त था। तो उसमें ना 302 के मुल्ज़मान की लिस्ट लगा करती थी अदालत की जानिब से, वर्के में ना, कि आज इस चीज़ की, इन बंदों की इतने नंबर पे पेशी है, पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे, छठे नंबर पे। तो वहाँ पे ना 302 वालों की सारी लिस्टें होती थी कि आज जो अडाला जेल से मुल्ज़म लाए, अपना सॉरी, जेलों से जो बंदे आएंगे या ज़मानतों पर जो 302 के मुल्ज़म हैं वो आएंगे, उनकी इस टाइम जो है इतने नंबर पे पेशी है। तो फिर वो नंबरवार बुलावा होता है अदालतों में। तो जब वो नंबरवार बुलावा होता है तो फिर वो कहने की बात, मकसद ये है कि जिस दरख्त पे वो लिस्ट लगी होती थी ना 302 के मुल्ज़मान की, वो दरख्त साल के 12 महीनों में सूखा रहा है, ठीक है। वो हरा नहीं हुआ।
تو آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں، یہ قدرت کا قانون ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اور یہ جنگل کا بھی قانون ہوتا ہے۔ تو جب قانون ہے تو پھر آپ نے ہر چیز کی پابندی کرنی ہے نا، ہر چیز کی۔ جہاں پہ آپ ڈیوٹی کریں گے تو وہ ڈیوٹی آپ کو بتائی جائے گی، پھر آپ کو اگر گھر میں ڈیوٹی کرتے ہیں تو پھر آپ کو گھر کی ڈیوٹی بتائی جائے گی کہ یہ گھر کی، اس گھر میں اتنے فرد ہیں، یہ روٹین ہے، یہ چیز ہے، اسی کے مطابق آپ کرتے ہیں۔ اور اگر کسی آپ کو سیکورٹی کمپنی میں لگایا جاتا ہے تو آپ کو بتایا جاتا ہے کہ سیکورٹی کمپنی کے یہ قانون، یہ قاعدے و ضوابط ہیں، اس پہ آپ نے سختی سے عمل کرنا ہے۔ اسی طرح آپ چوکیدار ہیں تو گیٹ کے ہیں، ہاسٹل کے ہیں، گھر کے ہیں، فیکٹری کے ہیں، کارخانے کے ہیں، تو مالک کی طرف سے، انتظامیہ کی طرف سے، ایڈمن کے مینیجر کی طرف سے بتایا جاتا ہے کہ جی آپ نے کسی غیر متعلقہ افراد کو اندر نہیں آنے دینا، آپ نے اتنے سے اتنے بجے تک ڈیوٹی آپ کو ملے گی اور آپ کریں گے، اور آپ جو ہے کھانا بھی اس طرح آپ کو فراہم کیا جائے گا، اور سونے کا ٹائم یہ ہے، تو یہ طریقہ کار ہے، تنخواہ اس ٹائم پہ ہوگی۔ تو ایک قانون قاعدہ ہے نا، قانون کے تحت، ایک قاعدے کے تحت، ایک شرائط کے تحت، قواعد و ضوابط کے تحت ہر جگہ کا ایک اپنا ہی قواعد و ضوابط ہوتا ہے، شرائط ہوتی ہیں۔ بعض میرے بھائی دوست ناراض ہو جاتے ہیں کہ جی ہم شرائط پر جو ہے نا وہ ڈیوٹی نہیں کرتے، ہم اپنی آزادانہ نوکری کرتے ہیں۔ تو ایسے حضرات کے لیے میں معذرت چاہوں گا کہ ایسے حضرات کے لیے، ایسے افراد کے لیے، ایسے بے روزگار کے افراد کے لیے المنان کے روزگار کے دروازے پہ بند ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ میں ڈیوٹی جہاں بھی لگاؤں گا وہاں پہ کچھ دیکھیں، میں آپ کو 10 منٹ میں ڈیوٹی دے دیتا ہوں۔ پورے پاکستان میں کوئی بھی ابھی ایسا روزگار امپلائمنٹ آفس، امپلائمنٹ ایجنسی نہیں ہے جو آپ کو 10 منٹ میں کام پہ لگائے، لیکن میں آپ کو 10 منٹ میں کام پہ لگاتا ہوں۔ لیکن پھر بھی آپ اب اس کے باوجود دیکھیں، میں آپ کو ویریفیکیشن فارم تو نہیں دیتا کہ جائیں آپ میرے پاس آئیں، پہلے ویریفیکیشن فارم لیں، پھر تھانے جائیں، پھر گاؤں جا کے تھانے سے ٹیسٹ کرا کے لائیں۔ میں آپ کو کبھی ڈبل خرچہ کرایا تو نہیں کراتا۔ میرے پاس آتے ہیں، آپ شناختی کارڈ لے کر آتے ہیں، کپڑے لے کر آتے ہیں ضرورت کے، اپنا بستر لاتے ہیں، تو میں آپ کو 10 منٹ میں کام پہ لگا دیتا ہوں، یہی بات ہوتی ہے۔ تو اب میں نے جو ہے آپ کو کام پہ لگانا ہے، جہاں پہ 3 ٹائم کھانا ملے گا، وقت پہ کھانا ملے گا، وقت پہ رہائش ملے گی، وقت پہ چھٹی ملے گی، وقت پہ تنخواہ پہ ملے گی۔ اور آپ اگر ان پڑھ بھی ہیں تو پھر بھی، اگر پڑھے لکھے ہیں، اگر کم پڑھے لکھے ہیں، پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ جی جی نہیں جی، نہیں جی، نہیں جی، نہیں جی، نہیں جی، نہیں جی، ہم شرائط پر عمل نہیں کرتے، ہم اس محکمے کی، اس ادارے کی شرائط پر عمل نہیں، ڈیوٹی نہیں کر سکتے، ان کی شرائط سخت ہوتی ہے، ان کی شرائط میں یہ خامیاں ہیں، یہ چیز۔ تو جب آپ نکتہ چینی کیڑے نکالیں گے تو پھر ایسے افراد کہیں بھی ڈیوٹی نہیں کر سکتے۔ اگر ان کو اپنے طور پر ملتی ہے یا کسی اور روزگار آفس والے سے ملتی ہے تو پھر بے شک آپ بالکل 1 منٹ سے پہلے وہاں پہ ڈیوٹی کریں۔ المنان روزگار آفس ایسے افراد کو کبھی ڈیوٹی نہیں دیتا، ٹھیک ہے، یہ بات ایک ذہن میں بٹھا لیں۔ تو میری اللہ کا شکر ہے، جتنی بھی ویڈیو میں بنا رہا ہوں کامیاب جا رہی ہیں۔ ایک بات یاد رکھیں، واٹس ایپ کال میں اٹینڈ نہیں کرتا، وائس میسج کا جواب میں نہیں دیتا، SMS کا جواب میں نہیں دیتا، اور صرف صبح 10 سے 5 ڈائریکٹ عام سادہ سمپل کال لیتا ہوں، سمپل کال، ٹھیک ہے، 0312 50 54 021، 0342 5 3 دفعہ 2 3 دفعہ 6۔ تو ڈائریکٹ عام کال صبح 10 سے 5 بجے لیتا ہوں۔ 10 بجے سے میرا آفس کھلتا ہے، 5 بجے میرا آفس کلوز یعنی کہ بند ہو جاتا ہے۔ اب جس نے آنا ہے، پورے پاکستان سے کوئی بھی آ سکتا ہے، میں انشاءاللہ فوری طور پر کام پہ آپ کو لگاؤں گا۔ لیکن جہاں بھی لگاؤں گا، کام آپ نے کرنا ہے، کام میں نے آپ کو دلانا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، ہیلا انسان کرتا ہے، وسیلہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور بناتا ہے۔ لیکن اگر آپ یہاں پہ آ کے نخرے کریں اور کہیں گے جی وہاں کی شرائط، اور جب میں آپ کو کام پہ بھیج دوں تو آپ کہیں گے جی ہمیں شرائط پسند نہیں ہے، ہمیں یہاں کا ماحول پسند نہیں ہے، ہمیں کھانا پسند نہیں ہے، ہمیں رہائش پسند نہیں ہے، ہمیں فلانے کی شکل پسند نہیں ہے، ہمارے مطلب کا کام نہیں ہے، تو اس کی ذمہ داری جو ہے المنان روزگار آفس کبھی کسی صورت نہیں لیتا۔ دل لگنا نہ لگنا، کھانا پسند آنا یا نہ آنا، ماحول پسند آنا نہ آنا، رہائش پسند آنا یا نہ آنا، تو پھر کام سخت ہے، ہلکا ہے، آسان ہے، آنا، یہ آپ کو پسند آنا یا نہ آنا، یہ آپ کی مرضی تک ہے، ٹھیک ہے نا، یہ کیونکہ یہ آپ کے۔ دوسری بات کہ ملازمت کے لیے موبائل پر میں کبھی کسی کو وائس کال، SMS
واٹس ایپ پہ کوئی تفصیل نہیں دیتا. آفس آنا پڑتا ہے، چاہے آپ پاکستان کے کسی صوبے، کسی کونے، کسی ضلع، کسی موضع، کسی چک، کسی تحصیل، کسی وارڈ، کسی یونین کونسل، کسی گلی محلے، قصبے، دیہات، گاؤں میں کیوں ہی نہ رہتے ہوں، آفس آپ کو آنا ہوگا. فون پہ معلومات میں کبھی نہیں دیتا. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں جی ہاں جی کتنی نوکری ہے، کیا سیلری ہے، تنخواہ کتنی ہے، کام کس طرح ہوگا، کس طرح ہوگا. اتنا میرے پاس المنان روزگار آفس کے شعیب خان میرے، یعنی کہ میرے پاس اتنا ٹائم بالکل نہیں ہوتا. آفس آئیں گے، آپ کہتے ہیں جی کرایہ لگ جاتا ہے، جی دور سے آئیں گے کرایہ لگتا ہے، یہ ہے وہ ہے. تو ہم آئیں وہاں پہ ہمیں پتہ لگے کہ جی ہمیں کام پسند نہیں ہے تو بھائی میرے پھر نہ آئیں، ٹھیک ہے نا. پھر آپ وہاں گھر بھی بیٹھے رہیں. تو جب آپ میرے آفس آ جائیں گے، جو آتا ہے تو انشاءاللہ میں اس کو ملازمت فوری طور پر دے دیتا ہوں. یہ میرا میں نے ایک تیار کر رکھا ہے کہ جو میرے آفس آئے گا انشاءاللہ نوکری حاصل کرے گا. نخرے باز کو اور من موجی نوکری کرنے والے کو، اور مجھے دال پسند نہیں ہے، مجھے مرغا پسند ہے، مجھے مرغا نہیں پسند ہے، مجھے گوشت پسند ہے، یہ پھر گھر میں فرمائشیں کیا کریں. جہاں نوکری کی تو نخرہ کی، وہ پنجابی میں کہتے ہیں. تو نوکری کرنی تو پھر نخرہ بھی کرنا، تو یہ دو چیزیں نہیں چلتی، ٹھیک ہے. نوکری از نوکری، ملازمت از ملازمت، ملازم از ملازم، بس اللہ خیر سلام، ٹھیک ہے. ہاں بس یہ بات ہے. تو جس کے پیٹ میں بھوک ہوتی ہے، جس کا جیب خالی ہوتا ہے، جو غربت اور مہنگائی، بے بسی اور مجبوری، تنگ دستی کا شکار ہوتا ہے، جس کے گھر میں مسائل ہوتے ہیں، گھر کرائے کا ہوتا ہے اور گھر کا چولہا مہینہ کا بجٹ چلانا مشکل ہوتا ہے، جس کے گھر میں جس نے بچوں کی فیسیں اسکولوں کی دینی ہوتی ہیں، مکان کے کرائے دینے ہوتے ہیں، دودھ والے کا، کرانے والے کا وہ اخراجات دینے ہوتے ہیں، بیوی بچوں کے اخراجات، خوشی غمی میں اخراجات کرنے ہوتے ہیں، جس کے گھر میں، جس کا خاندان میں 101 مسائل ہیں، وہ بندہ 10 منٹ میں، یقین مانے میرے پاس جب آتا ہے تو 10 منٹ میں بغیر دیر کیے کہتا ہے جی بس نوکری دو، ٹھیک ہے. تو نوکری کرنی پھر نخرہ بھی کرنا، کیونکہ اس نے اپنے لیے کمانا ہے، اپنے گھر والوں کے، خاندان والوں کے لیے کمانا ہے. تو جب نخرہ کوئی کرے گا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اس کے گھر میں دانے ہیں، تو وہ پھر نخرے کے ساتھ نوکری لینا چاہتا ہے. تو پھر نوکری میں نخرے بازوں کے لیے میں نخرہ نہیں میں مانتا ہوں، سوری. نخرہ اور اپنی انا، اپنی ناک، یہ گھر میں رکھ کے ہیں، ٹھیک ہے نا. یہ نخرے والی نوکریاں اور نہ میں ان ایسے نخرہ بازوں کو دیتا ہوں. میں نے بتایا نا کہ جو ضرورت مند ہے، مستحق ہے، میں اس کو نوکری دیتا ہوں. باقی پورے پاکستان سے میرے پاس کوئی بھی آ جائے انشاءاللہ جی میں آپ کو نوکری دے دوں گا، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ میرے پاس بے شمار نوکریاں ہوتی ہیں سال کے 365 دنوں میں، یعنی کہ سینکڑوں نوکریاں ہوتی ہیں. بس یہ بتانا تھا. باقی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آج میرے پاس مری کہ جیسے ٹھنڈ سرد علاقے میں کچھ خالی بنگلے آئے ہوئے ہیں، وہاں پہ مجھے کوئی 12-13 گارڈز چاہیے، سولز گارڈ چاہیے. خالی بنگلے ہیں، خالی بالکل. وہاں پہ ہر بنگلے میں کسی میں 1 ہے، کسی میں 3 ہے، کسی میں 4 ہیں، کسی میں 2 ہیں. وہاں پہ مجھے گارڈز چاہیے، ٹھیک ہے. وہاں پہ بیٹھنا ہی بیٹھنا ہے بس، ٹھیک ہے. واٹس ایپ کالیں کرتے رہیں، وائس میسیج کرتے رہیں لوگوں کو، SMS گھر والوں کے ساتھ کچھ گپیاں مارتے رہیں، ٹپے مائیے، گانے، ڈانس، جو مرضیاں لڈیاں جو مرضی ڈالتے رہے، ٹھیک ہے نا جی. ہاں بعض لوگ کہتے ہیں جی ہم اپنی فیملیوں کو بھی وہاں پہ رکھیں گے. نہیں بھائی، فیملی والی فی الحال میرے پاس جب نوکری ہوتی ہے تو میں آپ کو بتاتا ہوتا ہوں میرے پاس یہ فیملی والی نوکری ہے. تو جہاں پہ جن بندوں نے سنگل ڈیوٹی کرنی ہے مری میں، ٹھنڈے علاقے میں، ٹھیک ہے نا، تو وہاں پہ برف بھی ہے اور ٹھنڈا علاقہ ہے. اور جو ٹھنڈے علاقے میں نوکریاں کرنا چاہتے ہیں سیکورٹی گارڈز کی، عمر جو ہے وہاں پہ 23 سال سے لے کر 40 سال تک ہونی چاہیے. اپنے گرم سے گرم کپڑے لے کر آنے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ نہ وہ آپ کی کلفی وہاں پہ جم جائے. اور اپنا گرم بستر، کمبل، رسائی، تلائی، یہ جرابیں، گرم بوٹ، ٹھیک ہے، یہ آپ نے لے کر آنے ہیں. آپ کو ڈیوٹی وردی میں ملے گی، ڈیوٹی میں کرنی ہوگی. ہو سکتا ہے سول میں بھی کر سکتے ہیں وہاں پہ، لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ آپ کی جو ڈیوٹی لگے گی وہ یونیفارم کی طرح، کمپنی کی طرف سے یونیفارم میں لگے گی. وہاں پہ جا کے بے شک آپ وردی اتار بھی سکتے ہیں، لیکن جو
सिविल कपड़े भी पहन सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो प्रोसेस है कि वो आपको आपके पूरा प्रोसेस 10 मिनट में मुकम्मल करके आपको मरी रवाना कर दिया जाएगा। खाना पीना सब कुछ यहाँ वहाँ पे मेरे पास बहुत सी मुलाजमें हैं। तो जो मरी में ठंडे इलाके में बंगलों पे नौकरी करना चाहता है जी, तो वो मुझे फौरी तौर पर अर्जेंट हंगामी बुनियादों में अगले 48 घंटों के लिए के अंदर अंदर 48 घंटों के अंदर अंदर मुझे ये गार्ड्स चाहिए। तो जो करना चाहता है बिल्कुल करे। इसके अलावा मेरे पास कुक की नौकरी, बटमैन की नौकरी, ऑफिस बॉय की नौकरी, कंप्यूटर ऑपरेटर की नौकरी, कंपनी ड्राइवर की नौकरी, हेल्पर की नौकरी, वर्कर्स की नौकरी, लोडर की नौकरी, घरेलू स्टाफ का ड्राइवर की नौकरी, घरेलू कुकिंग की नौकरी, हॉस्टल की कुकिंग की नौकरी, चौकीदारी, एक हॉस्पिटल में मियाँ बीवी की नौकरी, हर तरह की नौकरियाँ मेरे पास हैं, हर तरह की। ठीक है, साल के 12 महीनों में मैं मेहनत करता हूँ हर वक्त नई से नई वैकेंसियाँ निकालने के लिए, नई से नई वैकेंसियाँ तलाश करने के लिए, सिर्फ आपके लिए कि जो बंदा मेरे ऑफिस आए मायूस ना जाए, उसे काम पे लगा दूँ। बाकी मेरे पास आएँ, जो जिसने आना है पूरे पाकिस्तान से आएँ। अल मनान रोज़गार ऑफिस आपका अपना ऑफिस है। अल मनान रोज़गार यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। आप सिंपल देखें, मेरे पास आएँ, इंशाल्लाह नौकरी पाएँ। बस ऑफिस आएँ नौकरी पाएँ। मैंने ये मोटो रखा हुआ है कि ऑफिस आएँ नौकरी पाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह आप मेरा यूट्यूब चैनल को लाइक करते हैं और आगे शेयर करते हैं, लोगों को बताते हैं, मेरा नंबर देते हैं और वीडियो आगे शेयर करते हैं, एड्रेस लिख के देते हैं। आपकी मोहब्बत है, आपकी शफ़क़त है। ये एक नेक काम भी है, ये एक नेक नेक काम की तरफ कदम भी है। हो सकता है आपके इस अमल से किसी बेरोज़गार का रोज़गार लग जाए और उसके घर में चूल्हा जलता रहे और उसके घर में जो गुर्बत महंगाई के डेरे हैं, तंगदस्ती परेशानी के डेरे हैं, उनका ख़ात्मा हो सके, उनमें कमी आ सके। हम सब की ये कोशिश होनी चाहिए। दरूद पाक, दरूद इब्राहिमी लाजमी पढ़ा करें। इस दरूद पाक में बड़ी ताकत है, बड़ी रहमतें हैं, बड़ी बरकतें हैं। बड़े दरूद पाक में वसीले बन जाते हैं, बंद ज़ंग आलूदा ताले खुल जाते हैं। आपको कामयाबी की तरफ एक दरूद पाक आपका रास्ता मुतय्यन कर देता है। दरूद पाक से आपके अंदर अच्छी सोच पैदा होती है, आपके ज़हन खुल जाते हैं, आपके अंदर रूहानी कैफियत पैदा हो जाती है। और जब आप लगातार उठते बैठते चलते दरूद पाक इब्राहिमी का विर्द करेंगे, तो सामने वाला जब आप किसी से बात कर रहा होगा तो आपको इतना अंदाज़ा होगा, आपके अंदर रूहानी कैफियत इतनी आ जाएगी, इतनी ताकत आ जाती है कि आपको पता लग जाएगा कि ये बंदा कितना झूठ बोल रहा है, कितना सच बोल रहा है, और क्या ये आपसे मुखलस है या नहीं। ये अल्लाह पाक के कलाम पाक की, दरूद पाक की बरकत है। इसलिए दरूद पाक पढ़ते रहा करें, दूसरों को भी कहें नमाज़ पढ़ें, दरूद पाक पढ़ते रहा करें। अल्लाह सुब्हाना ताला हम सब का हामी और नासर व सलामत रखे। अल्लाह सुब्हाना ताला हर बुरी नज़र से, हर मुखालफ से, हर मुखालफिन के शर से, उसकी शैतानियत से महफूज रखे। हमारे कारोबार में हम सब के कारोबार में रिस्क अता फरमाए, रिस्क कुशादा करे और कारोबार में तरक्की हो। अल्लाह सुब्हाना ताला पाकिस्तान के हर घर का चूल्हा जो है वो जलता रखे। इसके साथ ही इजाज़त चाहता हूँ। सुबह 10 से 5 मेरा ऑफिस टाइम है, कोई भी मेरे पास आ सकता है। तो अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख़ास ख्याल रखा करें। गरीबों को खाना लाजमी खिलाया करें, परिंदों को बाजरा और लाजमी डाला करें। ये एक सदका होता है, ये जो सदका हर बला को टाल देती है, ठीक है ना, टाल देता है। तो इसमें लिए आप जो है किसी कोई बेरोज़गार है, कोई रोज़गार की तलाश में है, उसे अल मनान रोज़गार ऑफिस का नंबर दें, मेरा नंबर दें, शुएब खान का नंबर दें, एड्रेस दें। तो इंशाअल्लाह जैसे ही वो मेरे पास आएगा इंशाअल्लाह नौकरी हासिल करेगा और आपको भी बताएगा कि जी आपने जो मुझे बताया था, मैं उनके दफ्तर में गया और नौकरी मिल गई। इसके साथ ही इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलाम।